नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, बहुत पहले की बात है, हमने हिंदुस्तानी गाना सुना था, जिसका कोई नहीं उसका तो खुदा है यार। मैं पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ। मुआशी तौर पर बहुत कमज़ोर है। एक IMF का प्रोग्राम पूरा नहीं होता, दूसरे की दरख्वास्त दे दी जाती है। इस वक्त भी $7 बिलियन की उनकी दरख्वास्त पेंडिंग है, जिसका अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ, और जिसकी वजह से पाकिस्तान को यूँ कह सकते हैं कि फौलाद के चने चबाने पड़ रहे हैं। ऐसे में जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ पाकिस्तान, उसकी जो है उसके सर्वे से एक खुशाइंद खबर का खुलासा हुआ है, जिसमें ये बताया गया है कि दरिया सिंध जो है ना, उसके मतलब फ्लोर पर वहाँ से सोने के ज़खायर मिले हैं। कहते हैं कि अटक के, यानी ये हकीकत में तो आप कह सकते हैं इमरान खान का जो इलाका है वो मियांवाली का रहने वाला है, वहीं पर जो है अटक है, और वहाँ से भी दरिया सिंध गुजर। वैसे तो ये दरिया सिंध जो है मैं अपने नाज़रीन की इल्म के लिए बता दूं आपको कि ये तिब्बत में जो मानसरोवर झील है वहाँ से शुरू होता है। हम हिंदू लोगों का एक अकीदा है कि हमारे भगवान शिव शंकर जो हैं, उनका जाए मस्कन, उनके रहने की जगह कैलाश पर्वत है, और कैलाश पर्वत के दामन में ये मानसरोवर झील है, जो कि तिब्बत में है। हमारे लिए वो एक तीर्थ स्थान है। पहले हमारे लोग वहाँ जाया करते थे हर साल दर्शन करने के लिए। फिर बीच में चीन के साथ ताल्लुकात कुछ अच्छे नहीं रहे तो बंद हो गया, अब फिर से शुरू हो जाएगा। तो मैं अर्ज कर रहा था कि ये दरिया सिंध मानसरोवर से शुरू होके चीन से भारत में लद्दाख के हिस्से से दाखिल होता है। वहाँ के लोगों को वो अंग्रेजी का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, इंडस रिवर कह के बोलते हैं, और इसीलिए तकरीबन 24 साल पहले की बात है, जब LK आडवाणी डिप्टी प्राइम मिनिस्टर था, तो उसने वहाँ पर एक सिंधु फेस्टिवल भी शुरू कराया था। हर साल सिंधी लोग वहाँ इकट्ठे होते थे और दरिया सिंध की पूजा करते थे। खैर, मैं बता रहा था कि चीन से आके कश्मीर में दाखिल होता है लद्दाख से, और वहाँ से गुजरता पाकिस्तान में दाखिल हो जाता है। तो पाकिस्तानी कश्मीर से गुजरते और वो अटक से होता हुआ, पंजाब से होता हुआ, और फिर सिंध में दाखिल होता है, और सिंध में जाके ठट्टा ज़िला जो है उसके नज़दीक, किसी ज़माने में कहते थे शाह बंदर, वहाँ पर एक बंदरगाह थी, उस इलाके में वो ख़त्म होता है। कराची में नहीं होता, उसके थोड़ा नज़दीक है, यानी उससे थोड़ा ईस्टर्न इलाका है वो। खैर, मैं अर्ज कर रहा था कि जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ पाकिस्तान ने इस बात की निशानदही की है कि दरिया सिंध के जो बेड है उसमें अटक के इलाके में तकरीबन 32 किलोमीटर का इलाका है, यानी वहाँ से सोने के ज़खायर वहाँ पे मौजूद हैं, वो कहते हैं। और कहते हैं कि उनका जो वज़न हो सकता है, जितना निकल सकता है, 32.6 मीट्रिक टन, और जिसकी कीमत पाकिस्तान के हिसाब से इस वक्त पाकिस्तान के 60,000 करोड़ जो है हो सकती है। अभी इस लिहाज से आप कह सकते हैं कि तकरीबन $2 बिलियन से कुछ ज़्यादा ही उनको मिल सकते हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, अच्छा ये मैं आपको बता दूं
کہ وہاں پر جب سردیوں میں جو ہے پانی کم ہو جاتا ہے تو کئی جگہوں پر تو دریائے سندھ ایک دم خشک ہو جاتا ہے یا بہت کم پانی رہتا ہے، کیونکہ بہت سارے ڈیم بنا چکے ہیں، وہ اس کا پانی کھا جاتے ہیں وہ۔ تو وہاں کے لوکل لوگ جو ہیں اٹک کے، انہوں نے وہاں سے جو ہے اپنے طور پر مائننگ جیسے شروع کر دی ہے اس کی، لیکن سرکار کو اس کو نکالنے کے لیے جو ہے ایک پورا پلان بنانا پڑے گا۔ اور یہ جو مائننگ ہے فرام ریور بیڈ، اٹ از ناٹ این ایزی جاب، یہ بہت ٹیڑھی کھیر ہے۔ اس سے پہلے بھی پاکستان کو بلوچستان کے ریکو ڈک کے علاقے میں سونے کے ذخائر ملے تھے، جس کا انہوں نے کینیڈا کی ایک کمپنی کو ٹھیکہ دیا تھا، لیکن بعد میں کچھ پتہ نہیں چلا، انہوں نے وہ ٹھیکہ کینسل کر دیا۔ کینیڈا کی کمپنی نے ان کے اوپر آربیٹریشن کا کیس قائم کیا پاکستان سرکار کے اوپر، اور اس کے بعد پاکستان کو جرمانہ بھی بھرنا پڑا۔ تو حقیقت یہ ہے کہ اب تک تو ریکو ڈک سے بھی یہ سونا نکال نہیں سکے، اب یہاں سے یہ سونا نکالنے میں کتنا کامیاب ہوتے ہیں۔ اچھا، اس کا جو ہے اکنامک جو ہے انوائرمنٹ جو ہے امپیکٹ اسیسمنٹ وہ کرنی پڑتی ہے، وہ پاکستان میں اتنا نہیں کرتے، بھارت میں تو کوئی بھی پروجیکٹ ہو وہ ضرور ہوتی ہے۔ اب کیونکہ یہ جو پینے کا پانی ہے اور ایگریکلچر کے استعمال میں آتا ہے، دریائے سندھ کا پانی جو میٹھا پانی ہے یہ، تو اس پانی میں سے اگر یہ وہاں سے یہ نکالیں گے تو اس سے جو پانی ہے نا وہ پولیوٹ ہونے کا خطرہ ہے، اور ہوگا یقینی طور پر۔ وہ اس سے کس طرح یہ بچا پائیں گے؟ تو یہ اس وقت تو بہت اچھا لگتا ہے، 60,000 کروڑ روپیہ پاکستان کو مل جائے گا ایسے میں، جبکہ پاکستان کے پاس کیش کی بہت کمی ہے، لیکن یہ سوچنے اور اس پر عمل درآمد ہونے کے بیچ میں ایک بہت بڑا فاصلہ ہے، اور جس کے لیے ہمیں، اور دوسری بات یہ بھی ہے، میں عرض کروں کسی کو شاید برا لگے لیکن یہ حقیقت ہے، پاکستان میں کرپشن بہت ہے۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی آپ انڈیکس اٹھا کے دیکھ لیجئے کہ ایمانداری کی جو انڈیکس ہے نا، پاکستان آپ کو اس کے جو ہے ایک دم جو ہے ترے میں دکھائی دے گا، نیچے سے دکھائی دے گا، یعنی ایمانداری بہت کم ہے وہاں پر۔ اور اس وقت تو آپ کو معلوم ہے، کہنے کو سویلین گورنمنٹ ہے لیکن اس کی باغیں پیچھے سے آرمی سنبھال رہی ہے۔ تو یہ جو پاورز ٹو بی ہیں جن کے ہاتھ میں پاکستان کی ڈور ہے، کیا یہ اس سونے کو پاکستان سرکار تک پہنچنے دیں گے یا بیچ میں ہی اس کو ہڑپا لیں گے؟ کیونکہ مجھے یاد ہے کہ جب ایوب خان جو ہے 1958 میں سکندر مرزا نے مارشل لا لگایا، پھر اس کو ہٹا کے ایوب خان جو ہے پریزیڈنٹ بن گیا تھا 27 اکتوبر 1958۔ اس وقت ایک بہت بڑا ذخیرہ ملا تھا، سمگلنگ کا مال تھا، کہتے تھے کہ سونا ملا ہے، لیکن 2 دن کے بعد سرکار نے یہ اناؤنس کر دیا یہ سونا نہیں، یہ تو تانبا تھا۔ تو خدا بہتر جانتا ہے، اس قسم کی اگر حکومت میں ہوں گے لوگ تو وہ سونے کو تانبا یا پیتل بھی بنا سکتے ہیں، لیکن ابھی دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ فی الحال تو ایک خوش آئند خبر سننے میں آئی ہے، اس سے پاکستان کی جو تقدیر ہے اس میں کتنا فرق آتا ہے یہ صرف آنے والا وقت ہی بتا پائے گا۔ ان الفاظ کے ساتھ آج کا پروگرام ختم کرنے کی آپ سے اجازت چاہتا ہوں، لیکن ودائی لینے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے میری درخواست ہے کہ جس کسی صاحب یا صاحبہ نے اب تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، از راہ کرم اس کو جلد سے جلد سبسکرائب کریں، پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں، اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں۔ بہت بہت شکریہ، خدا حافظ۔